रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम आयत नंबर 199 से अपनी क्लास का आगाज़ करेंगे और देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारी क्या रहनुमाई की है, क्योंकि हम हज के मनासिक पढ़ रहे हैं। और आयत नंबर 199 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सुम्मा अफ़ीदू, फिर तुम सब पलटो मिन हैथु अफ़ादन नास, जहाँ से सब लोग पलटते हैं। असल में होता क्या था कि ज़माने जाहिलियत में कुरैशी मक्का अरफात तक ना जाते थे। उनका कहना ये था कि हमारी खास हैसियत है, लिहाजा हम मिना से ही वापस लौटेंगे, मतलब हम मिना में ही मुकीम रहेंगे। बाहर से आने वाले लोग अरफात तक जाएं और वहां से तवाफ करके वापस पलटे। ये सारे मनासिक हमारे लिए नहीं हैं। यहाँ फरमाया गया है कि ये बात बिल्कुल गलत है, तुमने खुद से ये बात इजाद कर ली है, तुम भी वहीं से तवाफ के लिए वापस पलटो जहाँ से दूसरे लोग पलटते हैं, यानी अरफात से। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वस्तगफिरुल्लाह, कि अल्लाह से इस्तिगफार करते रहो, यानी अपनी जो गलतियां हैं उस पर नादिम हो, उस पर शर्मिंदा हो और अल्लाह सुब्हानहू तआला से मग़फ़िरत तलब करो। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं इन्नल्लाह, कि बेशक अल्लाह गफूरुर रहीम, कि यकीनन अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला है। और आयत नंबर 200 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब तुम अपने हज के मनासिक अदा कर चुको तो अब अल्लाह का जिक्र करो, जैसा कि तुम अपने अबाविदात का जिक्र किया करते थे, बल्कि इससे भी ज्यादा अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र करो। यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि 10वीं जिलहिज्जा को जब तुम इफ़ाले हज से फरागत पा चुको तो क़याम मिना के दौरान अल्लाह सुब्हानहू तआला का खूब जिक्र करो, जैसे ज़माना जाहिलियत में तुम अपने आबा-ओ-अजदाद का जिक्र किया करते थे, बल्कि इससे भी बढ़ चढ़कर अल्लाह का जिक्र करो। उनका कदीम दस्तूर ये था कि हज से फारिग होकर 3 दिन मिना में क़याम करते और बाजार लगाते, वहाँ पर मेले का सामान होता। और जैसा कि मुख्तलिफ कबाइल के शोरा अपने कबीलों की मदह सराई करते थे, उनकी तारीफ़ें बयान करते और अपनी इस्लाह की अज़मत बयान करते थे, अल्लाह का जिक्र बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि जिस जोर से तुम अपने आबा-ओ-अजदाद का जिक्र करते रहे हो, अब इसी अंदाज से बल्कि इससे भी ज़्यादा अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र अदा करो। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं फामिनन नासी, और लोगों में से मैं यकूलू, जो ये कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया, कि ए हमारे रब हमें दुनिया अता कर, व मा लहू फिल आखिराती मिन खलाक, कि उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। यानी ये लोग हरम में पहुंचकर दौरान हज भी इनकी सारी की सारी दुआएं दुनियावी चीज़ों के लिए ही थी। चुनाचे वो माल के लिए, अपनी औलाद के लिए, तरक्की के लिए या दुनियावी ज़रूरतों के लिए और अपनी मुश्किलात के हल के लिए दुआ करते थे, इसलिए कि इनके दिलों में दुनिया रची बसी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जैसे बनी इसराइल के दिलों में बछड़े का तकद्दुस और उसकी मोहब्बत बस गई थी, इसी तरह इन लोगों के दिलों में भी दुनिया की मोहब्बत घर कर चुकी है, लिहाजा वहां जाकर भी दुनिया ही मांगते हैं। यहाँ वाज़े तौर पर फरमा दिया गया कि ऐसे लोगों के लिए फिर आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। और आयत नंबर 201 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि व मिनहुम, और इनमें मन यकूलू, जो ये कहते हैं कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन, कि ए अल्लाह हमें दुनिया भी भलाई वाली अता कर, व फिल आखिराती हसना, और आखिरत में भी हमें भलाई अता कर, वकिना अज़ाबन नार, और हमें बचा ले आग के अजाब से। यही वो दुआ है जो तवाफ के हर चक्कर में रुकन यमानी से हजर अस्वद के दरमियान चलते हुए मांगी जाती है। दुनिया का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा ईमान और हदायत है। दुनिया की कोई खैर खैर नहीं है जब तक इसके साथ हदायत और ईमान ना हो। चुनाचे सबसे पहले इंसान हदायत, ईमान और इस्तकामत तलब करे, फिर इसके साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुनिया में कुशादगी और रिज़्क़ में कशाइश की दुआ भी करे तो बात पसंदीदा है। इसलिए हमेशा ये दुआ करनी चाहिए कि या पाक परवरदिगार हमें दुनिया की भलाइयाँ अता कर और हमें आखिरत में भी कामयाबियाँ अता कर। और आयत नंबर 202 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू, इन्हीं लोगों के लिए हिस्सा होगा उसमें जो उन्होंने कमाया। ये अल्फाज बहुत अहम है।
محض دعا کافی نہ ہوگی بلکہ اپنا عمل بھی ضروری ہے۔ یہاں پر یہ جو فرمایا گیا ہے کہ ان کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو انہوں نے کمایا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں سے کیوں؟ وہ تو سارے کا سارا ملنا چاہیے۔ لیکن نہیں، بندے کو اپنے اعمال پر غرور نہیں کرنا چاہیے۔ اسے ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں کسی مسئلے میں میری نیت میں فساد نہ آ گیا ہو، ممکن ہے کہ میرے کسی عمل کے اندر کوئی کمی یا کوتاہی ہو گئی ہو۔ اس لیے یہ نہ سمجھ لے کہ جو کچھ بھی کیا ہے اس کا اجر لازماً ملنا ہے۔ جو کچھ انہوں نے کمایا اس میں اگر خلوص ہے، ریاکاری نہیں ہے، تو انہیں اپنے عمل کا حصہ ضرور ملے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ جلد حساب چکانے والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو حساب چکانے میں دیر نہیں لگتی ہے، وہ بہت جلدی حساب لے لے گا۔ اب تو ہمارے لیے یہ سمجھ لینا کچھ مشکل نہیں ہے۔ ہمارے ہاں کمپیوٹرز پر اتنی جلدی حساب ہو جاتا ہے، تو اللہ کے ہاں تو پتہ نہیں کیسے کمپیوٹر ہوں گے کہ اسے حساب نکالنے میں ذرا بھی دیر نہیں لگے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 2 اور 3 میں، وَاذْكُرُوا اللَّهَ، کہ اللہ کا ذکر کرو، فی ایام معدودات، کہ گنتی کے چند دنوں میں۔ اس سے مراد ذوالحجہ کی 11ویں، 12ویں اور 13ویں تاریخیں ہیں، جن میں یوم نحر کے بعد منا میں قیام کیا جاتا ہے۔ ان تینوں دنوں میں کنکریاں مارنے کے وقت اور ہر نماز کے بعد تکبیر کہنے کا حکم ہے۔ دیگر اوقات میں بھی ان دنوں میں تکبیر اور ذکر الہی کثرت سے کرنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تو جو کوئی 2 دن ہی میں جلد سے واپس آ جائے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، یعنی جو کوئی 3 دن پورے نہیں کرتا بلکہ 2 دن میں ہی واپسی اختیار کر لیتا ہے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو کوئی پیچھے رہ جائے یعنی منا میں ٹھہرا رہے اور 3 دن کی مقدار پوری کرے تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں، شرط یہ ہے کہ وہ تقوی اختیار کرے۔ اصل چیز تقوی ہے۔ جو کوئی زمانہ حج میں پرہیزگاری کی روش اختیار کرتا رہے گا تو اسے اس بات میں کوئی گناہ نہیں ہے کہ منا میں 2 دن قیام کرے یا 3 دن۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں اس کا اجر محفوظ ہے۔ اگر کسی شخص نے منا میں قیام تو 3 دن کیا، لیکن تیسرے دن اس نے کچھ اور ہی حرکتیں کرنی شروع کر دی، اس لیے کہ اس کا جی اکتا گیا یا طبیعت میں ٹھہراؤ نہیں تھا، تو وہ تیسرا دن اس کے لیے کوئی فائدے مند نہیں ہوگا۔ اصل شے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہے، وہ شرط لازم جو ہے وہ تقوی ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو اور خوب جان رکھو کہ یقیناً تمہیں اسی کی جانب جمع کر دیا جائے گا اور تم سب ہانک کر اسی کی جناب میں لے جائے جاؤ گے۔ اور پھر آیت نمبر 2 اور 4 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور لوگوں میں سے کوئی شخص ایسا بھی ہے جس کی باتیں تمہیں بہت اچھی لگتی ہیں دنیا کی زندگی میں۔ یہ کس شخص کی بات ہو رہی ہے؟ جو منافق ہوتا ہے۔ یہ منافق میں سے خاص گروہ کا تذکرہ ہے۔ منافقین میں سے بعض تو ایسے ہیں کہ جن کی زبانوں پر نفاق واضح طور پر ظاہر ہو جاتا ہے، جبکہ منافقین کی ایک قسم وہ بھی ہے جو بڑے چاپلوس اور زبان کے میٹھے ہوتے ہیں۔ ان کی گفتگو ایسے ہوتی ہے گویا کہ وہ بڑے ہی مخلص اور بڑے وفادار ہیں۔ اپنا موقف اس انداز سے پیش کرتے ہیں کہ یوں لگتا ہے کہ بڑی ہی نیک نیتی پر مبنی ہے، لیکن ان کا کردار انتہائی گنونا ہوتا ہے۔ ان کی ساری بھاگ دوڑ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام کی مخالفت کی راہ میں ہوتی ہے۔ ان کے بارے میں فرمایا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ جن کی باتیں دنیا کی زندگی میں تمہیں بہت اچھی لگتی ہیں اور وہ اللہ کو گواہ ٹھہراتا ہے اپنے دل کی بات پر۔ اس کا انداز کلام ایسا ہوتا ہے کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں اللہ جانتا ہے کہ خلوص سے کہہ رہا ہوں، پوری نیک نیتی سے کہہ رہا ہوں، حالانکہ ان کے دل میں بالکل بھی ایمان نہیں ہوتا۔ منافق کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ وہ اپنے آپ کو قابل اعتبار ثابت کرنے کے لیے بات بات پر قسم کھاتا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حالانکہ وہ شدید ترین دشمن ہے۔ اور آیت نمبر 2 اور 5 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جب وہ پیٹ پھیر کر جاتا ہے تو زمین میں بھاگ دوڑ کرتا ہے تاکہ اس میں فساد مچائے اور کھیتی اور نسل کو تباہ کرے۔ یہ لوگ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سے ہٹتے ہیں تو ان کی ساری بھاگ دوڑ اس میں ہوتی ہے کہ زمین میں فساد مچائے اور لوگوں کی کھیتیاں اور جانوں کو تباہ کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، واللہ لا یحب الفساد، کہ اللہ فساد کرنے والوں کو بالکل پسند نہیں کرتا۔ الحمدللہ یہاں پہ آج ہماری کلاس ختم ہوئی۔ آپ لوگوں کی جو شکایت تھی کہ لمبی آیات ہیں، آج کی آیات تو بہت چھوٹی ہیں
اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ اچھے سے یاد کر لیں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم جو کچھ بھی پڑھ رہے ہیں اسے ہمارے عمل میں ڈال دے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ